تحریک آزادی کشمیر کی خدمات کے صلہ میں گولڈ میڈل حاصل کرنے والے شیخ فضل الہی راٹھور کے پوتے اور کوٹلی کے معروف قانون دان حبیب احمد راٹھور کے جوان سال بیٹے عشر علی ایڈوکیٹ 19 جنوری 2019 کو طویل علالت کے بعد کوٹلی کے ایک اسپتال میں انتقال کر گئے. ان للہ و انا الیہ راجعون. راٹھور پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر کے مرکزی رہنما خواجہ عطا محی الدین قادری کے داماد جبکہ برطانیہ میں مقیم سیاسی و سماجی شخصیات راجہ ایوب احمد راٹھور، صدیق احمد راٹھور، ڈاکٹر ندیم احمد، انجینئر شکیل احمد راٹھور، ڈاکٹر ذیشان احمد کے ماموزاد بھائی جبکہ نوید خورشید راٹھور، عدیل احمد راٹھور اور ہارون خورشید راٹھور کے تایازاد بھائی تھے. اشر راٹھور ہر دل عزیز شخصیت تھے. ان کے انتقال پر کوٹلی کی فضا سوگوار رہی. ہر دل اداس اور ہر آنکھ اشک بار تھی. اشر راٹھور کی نماز جنازہ چلڈرن پارک کوٹلی میں ادا کی گئی جس میں ہر مکتبہ فکر کے لوگوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی. نماز جنازہ کے بعد اشر راٹھور کو ان کے آبائی قبرستان محلہ بلیا میں سپرد خاک کر دیا گیا. محمد کے غلاموں کا کفن میں لجپال جدا رکھوالا کون مٹاون والا ہے او ساڈی اس سونے نل لگ گئی ہے او ساڈی اس سونے نل اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیدار عطا فرما اور پہچان عطا فرما. اے الہ العالمین جتنے بھی ہاتھ اٹھے اللہ جس نے بھی ہاتھ اٹھے تیری بارگاہ قبول ہے. اے اللہ مرحوم نے درجات بلند فرما نبی پاک آج کے شامل فرما کے جنت الفردوس میں مستحق بنا والدین کی صبر جمیل عطا فرما. اللہ اس قبرستان جتنے لوگ مرحوم ہیں سارے نے مغفرت فرما. آمین. فرما حاضرین محفل میں جن والدین سارے نے مغفرت فرما. آمین. صلی اللہ تعالی علی حبیب محمد و آل محمد. اشر راٹھور نے 2018 میں عمرہ کی سعادت حاصل کی. روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ کے گھر میں اپنی حاضری پیش کی. میلاد کمیٹی کے ممبر تھے اور 12 ربیع الاول کے پروگرام اور استقبالیہ گیٹس میں خصوصی دلچسپی لے تھے. ڈسٹرکٹ بار کوٹلی کے ممبر تھے. ڈسٹرکٹ بار کے اندر سیاست میں کلیدی کردار ادا کیا. ڈسٹرکٹ بار کے ممبران نے اشر راٹھور کی قبر پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور دعائے مغفرت کی. اشر علی راٹھور تحریک آزادی کشمیر میں دلچسپی رکھتے تھے. پاکستان تحریک انصاف کے زبردست حامی تھے اور عمران خان اور تحریک انصاف کو مسائل کا حل اور نجات دہندہ سمجھتے تھے. موت تو حق کا راستہ ہے. ہر ایک نے ایک دن یہ دنیا چھوڑ جانی ہے مگر اشر راٹھور اپنے کردار اور محبت کی وجہ سے ہمیشہ اپنوں کے دلوں میں زندہ رہیں گے. آج ہم شکیل احمد راٹھور صاحب کے گھر ادھر تعزیتی ریفرنس ہے اشر علی راٹھور صاحب کے احسال ثواب کے لیے. تو اشر علی راٹھور ہمارا چچا زاد بھائی انتہائی نفیس بہت ہمدرد بہت اچھا انسان تھا. اللہ تعالیٰ اس کو جوار رحمت میں جگہ. لے او یار حوالے رب دے تے مل لیے جاندی واری اس ملنے نو تو یاد کرے سیں تیرو سیں عمراں ساری. نواز مجید کشمیری کے نیوز لندن.